بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ جناب امیر علیہ السلام کی خدمت میں ایک شخص آ کے پوچھنے لگا، یا علی، میں ہمیشہ پریشان رہتا ہوں، میرے مسائل، پریشانیاں اور غربت کبھی ختم نہیں ہوتی۔ بس جیسے ہی یہ پوچھا گیا تو جناب امیر علیہ السلام نے فرمایا، اے شخص، تمہارا چہرہ بتا رہا ہے کہ تم رات کو سونے سے پہلے اپنا منہ دھو کے نہیں سوتے، اپنے دانت صاف کر کے نہیں سوتے۔ یاد رکھنا، جو انسان رات کو سونے سے پہلے اپنا چہرہ دھو کے سوتا ہے، اپنے دانت صاف کر کے سوتا ہے، تو پوری رات اللہ پاک کا نور اس کے چہرے پہ برستا رہتا ہے، اور یوں اس کی زندگی خوشگوار اور پر رونق ہونے لگتی ہے۔ اور جو انسان رات کو سونے سے پہلے بغیر منہ دھوئے، بغیر دانت صاف کیے سو جاتا ہے، تو اللہ پاک کی رحمت کے فرشتے اس انسان سے دور رہتے ہیں، اور یوں وہ انسان اللہ پاک کی رحمت سے دور جا کر مصیبتوں اور پریشانیوں میں گرفتار ہونے لگتا ہے۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو پیاری باتیں چینل کو سبسکرائب کر دیجئے۔ شکریہ۔ فی امان اللہ۔